كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام ہم مطالعہ شروع کر رہے ہیں سورة البقرہ کا. یہ قرآن حکیم کی سب سے طویل سورت ہے، 286 آیات اور 40 رکوعوں پر مشتمل ہے. بہت طویل سورت ہے اور شریعت کے بہت سارے احکامات اور تفصیلات اس میں ہمیں ملتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ سے ہجرت فرما کر مدینہ طیبہ تشریف لائے تو سورة البقرہ کا نزول شروع ہوا، اور اس میں مدینہ طیبہ میں کیونکہ یہودی 3 قبیلے موجود تھے، ان کے حوالے سے بھی گفتگو ہے، منافقین کا گروہ بھی آگے پیدا ہونے والا تھا ان کا بھی تذکرہ ہے، اور مسلمانوں کا ایک معاشرہ قائم ہونے والا تھا مدینہ طیبہ میں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے تفصیلاً شریعت کے احکامات بھی عطا فرمائے ہیں. اس سورہ مبارکہ کو ایک حدیث مبارکہ میں جو کہ مسلم شریف میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ سورة البقرہ اور سورہ آل عمران ان دونوں کی تلاوت کرنے والوں کے لیے یہ بادل کے ٹکڑوں کی صورت میں کل سایہ کریں گے. اور ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورہ مبارکہ کو قرآن کی چوٹی قرار دیا ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تقریباً 12 برس اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تقریباً 8 برس لگے اس سورت کے معنی سمجھنے میں، اتنی گہرائیاں اس میں موجود ہیں. انشاءاللہ وقتاً فوقتاً اس سورت کے مضامین کا ہم جائزہ لیتے رہیں گے. سب سے پہلے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں گا کہ 286 جو آیات ہیں ان میں ایک حصہ پہلے 4 رکوع پر مشتمل ہے جس میں قرآن کی بنیادی دعوت کا ذکر ہمیں ملتا ہے. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ سورۃ البقرہ کے 4 رکوع ہیں، ابتدائی 4 رکوع جن میں قرآن حکیم کی بنیادی دعوت کا ذکر آتا ہے. پھر 10 رکوع ہمارے سامنے آتے ہیں جن میں پچھلی امت مسلمہ بنی اسرائیل کے حوالے سے گفتگو آئے گی انشاءاللہ. پھر 2 رکوع ہم پڑھیں گے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے، تو یوں یہ بن جائیں گے کل 18 رکوع. اس کے بعد بقیہ جو 22 رکوع ہیں ان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے خطاب بھی ہے اور شریعت کی تفصیلات بھی ہمیں عطا کی گئی ہیں. آئیے آج سب سے پہلے ہم سورۃ البقرہ کی ابتدائی آیات کا مطالعہ کرنے کی کوشش کریں. پہلے 2 رکوع ان میں ہمارے سامنے 3 گروہوں کا ذکر آئے گا. ایک گروہ متقین کا ہے، ایک گروہ منافقین کا ہے، اور ایک گروہ کافرین کا ہے. ان 3 گروہوں کا ذکر ہمارے سامنے آئے گا. ہمیں بھی جائزہ لینا ہے کہ ہم کس گروہ کا حصہ ہیں. آئیے بسم اللہ کرتے ہیں، سورۃ البقرہ کا آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم، ان حروف کو حروف مقطعات کہتے ہیں. قطع کرنے کے معنی ہوتے ہیں علیحدہ کرنا. ان حروف کی تلاوت علیحدہ علیحدہ کی جاتی ہے، الف لام میم یہ علیحدہ کر کے پڑھنا یہ قطع کرنے کے معنی میں ہے، اور ان کو حروف مقطعات کہتے ہیں. امت کی عظیم اکثریت علماء کی اس بات پر متفق ہے کہ اس کے اصل معنی اللہ ہی کے علم میں ہیں. اصل معنی کا علم اللہ سبحانہ وتعالی ہی کو ہے حروف مقطعات کا. ایک رائے یہ بھی بیان کی گئی کہ اہل عرب کے سامنے یہ کلام پیش ہوا اور انہوں نے الزام تراشی کرنے کی کوشش کی، تو ان کو کہا گیا کہ تم جن حروف سے الفابیٹ سے واقف ہو انہی کو استعمال کر کے اللہ نے کلام اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا، تو تمہیں اپنے اوپر بڑا گھمنڈ ہے،
اور قرآن پر اگر تمہیں کوئی شک ہے تو تم بھی بنا کر پیش کر دو۔ تاہم یہ اصل معنی اللہ ہی کے علم ہیں حروف مقطعات کے۔ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی، یہ قرآن وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ ایک تعبیر اس کی یہ کی گئی، ہم دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اللہ سیدھے راستے کی ہدایت دیتا ہے، پورا قرآن اس نے ہمیں عطا فرما دیا۔ اور ایک رائے یہ کہ یہ وہ کتاب ہے جس کا بشارت کا پہلو ہمیں بائبل میں بھی ملتا ہے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ساتھیوں کے سامنے بات رکھی، اپنے لوگوں کے سامنے بات رکھی، بک آف ڈیوٹرانومی میں تفصیلات آتی ہیں، کتاب استثناء میں اس کا بیان آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی تمہارے بھائیوں میں سے ایک رسول کو کھڑا کرے گا اور اس کے منہ میں اپنا کلام ڈالے گا۔ بھائی سے مراد بنی اسرائیل کے بھائی بنی اسماعیل، ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسحاق علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام، اور یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے، ان سے بنی اسرائیل کا سلسلہ آگے بڑھا۔ اور ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے ہیں اسماعیل علیہ السلام، ان کی آگے کی نسلوں میں جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ تو یہودی جو مدینہ طیبہ میں آباد ہیں ان کو بھی کہا جا رہا ہے، وہ جو کتاب کی بشارت اور آخر رسول کی بشارت تمہاری کتابوں میں بھی ہے وہ آ چکا ہے، کلام و قرآن حکیم۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ قرآن وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ ناظرین کرام، یہ اللہ ہی کا کلام ہے۔ ھدی للمتقین، یہ متقین کے لیے ہدایت ہے۔ قرآن کا بیسک پرپس کیا ہے، بنیادی مقصد کیا ہے؟ کہ انسانیت کو ہدایت دینے کے لیے آیا۔ باقی فوائد ضمنی اور سیکنڈری نوعیت کے ہیں۔ قرآن کا پرائمریلی بنیادی مقصد کیا ہے؟ یہ ہدایت کی کتاب ہے۔ ہدایت کن کے لیے؟ متقین کے لیے۔ تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ تقویٰ کے معنی ہے بچنا، گناہوں سے بچنا، دل میں اللہ کا خوف اور ڈر ہو کہ جو کچھ آج سوچتے ہیں، کہتے ہیں، کرتے ہیں، کل اس کا جواب دینا ہوگا۔ تو جو ڈرتے ڈرتے بچتے بچتے زندگی بسر کریں گے انشاءاللہ ان کو ہدایت ملے گی۔ اللہ ہم سب کو بھی تقویٰ عطا فرمائے اور اللہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ ھدی للمتقین، متقین کے لیے ہدایت۔ یہ متقی لوگ کون ہوتے ہیں، ان کی صفات کیا ہیں؟ پانچ صفات کا بیان اگلی آیات میں آ رہا ہے۔ فرمایا الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، جو میٹیریلسٹک اپروچ نہیں رکھتے، اس دنیا ظاہر کو سب کچھ نہیں سمجھتے۔ آج کا دور فتنے کا دور ہے، وہ کہتے ہیں سینگ از بلیونگ، جو نظر آ رہا ہے وہی سب کچھ ہے۔ اور ہمارا ایمان کیا کہتا ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ اللہ کو ہم نے دیکھا ہے؟ نہیں۔ آخرت کو دیکھا ہے؟ نہیں۔ جنت و جہنم کو دیکھا ہے؟ نہیں۔ مگر ہمارا ایمان، اور ہم مانتے کہ ہاں اللہ بھی ہے، آخرت بھی ہوگی، جنت بھی ہے، جہنم بھی ہے۔ کیا سائنس نے آج تک اللہ کو فزیکلی پروف کیا، جنت کو فزیکلی پروف کیا؟ نہیں، سائنس بہت پیچھے ہے، ہمارا ایمان بہت آگے ہے۔ ان دا سینس الذین یؤمنون بالغیب، اور جو غیب پر ایمان رکھتا ہے وہ شارٹ سائٹڈ نہیں ہوتا، وہ براڈ مائنڈڈ ہوتا ہے، وہ حق کو قبول بھی کرتا ہے چاہے کہیں سے بھی اس کو مل جائے، مگر حق ہونا چاہیے۔ تو پہلی بات متقین کی صفات، الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ نمبر دو، ویقیمون الصلاۃ، اور نماز قائم کرتے ہیں۔ ایمان کا صرف دعویٰ نہیں کرتے بلکہ اس کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ ایمان کا صرف دعویٰ ہی نہیں بلکہ اس کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ ایمان ہوگا دل میں، اظہار ہوگا عمل میں۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور وہ نماز قائم کرتے ہیں۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اور جو کچھ ہم نے انہیں عطا کیا اس میں سے انفاق کرتے ہیں، اس میں سے خرچ کرتے ہیں، دوسروں پر خرچ کرتے ہیں۔ ایک بندہ ہے مومن جس کو ہدایت ملتی ہے اللہ کی طرف سے، وہ تنگ نظر نہیں ہوتا، وہ بخل کرنے والا نہیں ہوتا، وہ کنجوس نہیں ہوتا، وہ اللہ کے حقوق بھی ادا کرتا ہے، وہ بندوں کے حقوق بھی ادا کرتا ہے، اس کے دل میں دوسروں کے لیے ہمدردی کا جذبہ ہوتا ہے، طلب و تڑپ ہوتی ہے ہمدردی کی۔ فرمایا کہ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اور جو ہم نے انہیں رزق میں سے عطا فرمایا اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ، اور وہ کہ جو ایمان رکھتے ہیں اس پر جو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر نازل کیا گیا، وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ، اور اس پر جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا، وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں۔ اس آیت میں، آیت نمبر 4 میں دو باتیں ہیں۔ نمبر ایک، وہ ایمان رکھتے ہیں اس پر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ پر نازل کیا گیا، اور اس پر بھی جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا۔ مسلمان وسیع النظر ہوتا ہے، مسلمان براڈ مائنڈڈ ہوتا ہے، ہم مسلمان تمام رسولوں کو مانتے ہیں، کسی ایک کو نہ مانیں ہم مسلمان ہو ہی نہیں سکتے۔ تو پہلے بھی جتنی وحی آئی اس سب پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور اے نبی جو آپ کو عطا کیا گیا، آپ پر نازل کیا گیا، اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں۔ ایک اہم بات، اس میں ختم نبوت کی دلیل بھی ہے، پہلے جو کچھ نازل ہوا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، جو آپ پر نازل ہوا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں۔
یہ نہیں فرمایا جو آپ کے بعد آئے گا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، نہیں، اب آخری کلام آ گیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر، تو آپ پر جو کچھ نازل ہوا اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ یہ ہے مسلمان کا براڈ مائنڈڈ ہونا، وسیع النظر ہونا۔ ہر دور میں جب جب اللہ رب العالمین نے انسانیت کی ہدایت کے لیے وحی بھیجی، بندہ مومن اس سب پر ایمان رکھتا ہے، اس کی اوریجنل فارم میں، اس کی اصل شکل میں۔ کیوں؟ بندہ مومن تنگ نظر نہیں، وسیع النظر ہوتا ہے۔ پانچویں صفت بیان فرمائی، وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ پہلے آیا تھا غیب پر ایمان رکھتے ہیں، اب آ رہا آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ ایمان کا اگلا درجہ جب اس میں گہرائی پیدا ہو تو وہ یقین ہوتی ہے، اور آخرت پر ہمارا عقیدہ جتنا مضبوط ہوگا ہمارا عمل اتنا درست ہوتا چلا جائے گا۔ آج ساری یہ بے حیائی، فحاشی، عریانی ہو یا فساد کا معاملہ ہو، اللہ کے احکامات کو توڑنے کی بات ہو، یہ بنیادی وجہ کیا ہے؟ ہم اپنی موت کو بھول گئے ہیں، ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمیں مرنا ہے۔ انسان بھول جاتا ہے کہ کل اللہ کے سامنے پیشی ہوگی، انسان فراموش کر دیتا ہے کہ انسان نے کل اللہ کے سامنے جواب دینا ہے۔ جتنا آخرت پر ایمان پختہ ہوگا، جتنا ہمیں ہماری موت یاد رہے گی، جتنا اللہ رب العالمین، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کا احساس پختہ ہوگا، اتنا ہمارا عمل درست ہوتا چلا جائے گا۔ ناظرین کرام، یہ ہم نے پانچ صفات پڑھی ہیں متقین کی۔ اس وقت ہوا ایک بریک کا، انشاءاللہ بریک کے بعد واپس آئیں گے اور مزید آیات کا مطالعہ کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ ہم سورۃ البقرہ کا مطالعہ کر رہے ہیں اور آیت نمبر 4 تک ہم نے مطالعہ مکمل کیا۔ متقین کی پانچ صفات ہمارے سامنے آئیں، غیب پر ایمان رکھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، جو کچھ اللہ نے عطا کیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں، ہر دور میں جو وحی آئی سب پر ایمان رکھتے ہیں، اور آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں۔ آئیے آگے مطالعہ کرتے ہیں اور جانیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کیا تیار کیا ہے۔ فرمایا آیت نمبر 5 میں، اولئک علی ھدی من ربہم، یہی لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں، وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی لوگ ہیں جو فلاح یعنی کامیابی حاصل کرنے والے ہیں۔ تو متقین کی ان صفات کو جو لوگ اختیار کریں گے انہی کو ہدایت ملے گی اللہ کی طرف سے، اور انہی کو اصل کامیابی ملے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے متقی بندوں میں شامل فرمائے۔ ناظرین کرام، یہ پہلے گروہ کا بیان مکمل ہوا، متقین کا بیان مکمل ہوا کہ جن میں یہ صفات ہوں گی وہ تو قرآن سے ہدایت پا جائیں گے۔ 1400 برس پہلے چلے جائیے، صحابہ کرام تھے رضی اللہ عنہم اجمعین، مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ طیبہ آ گئے ہیں اور ان میں یہ صفات موجود ہیں، ان کو تو ہدایت مل گئی۔ مگر ایک اور گروہ تھا، ابو جہل جیسے لوگوں کا، جنہوں نے جانتے بوجھتے انکار کیا، اب ان کا تذکرہ ہے اگلی دو آیات میں۔ یہ دوسرا گروہ ہے کافروں کا۔ فرمایا ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا، سواء علیہم، ان کے حق میں برابر ہے، اَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان لوگوں کو خبردار کریں یا نہ کریں، یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ یہ وہ کافر ہیں جنہوں نے جانتے بوجھتے حق کو جھٹلا دیا ہو، جیسے کہ ابو جہل کی مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ آگے فرمایا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم، اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی اور ان کی سماعت یعنی کانوں پر مہر لگا دی، وعلی ابصارہم غشاوہ، اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے، ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے بڑا عذاب ہوگا۔ یہ دو آیات میں مختصراً دوسرے گروہ کا بیان ہے، کافروں کا گروہ۔ 1400 برس پہلے بھی تھا، ابو جہل جیسے لوگ تھے جو تنہائی میں جب ہوتے لوگوں کے پاس، اپنے لوگوں کے ساتھ، لوگ پوچھتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ پیش کرتے ہیں وہ برحق نہیں، وہ کہتا برحق ہے۔ پھر لوگ پوچھتے پھر قبول کیوں نہیں کرتے، وہ کہتا کہ اگر میں نے مان لیا تو میں چھوٹا ہو جاؤں گا، یہ بڑے ہو جائیں گے، اور میں چھوٹا بننا چاہتا نہیں، میں تو سردار ہوں۔ ایسا تکبر، ایسا تعصب، ایسے جانتے بوجھتے روش انکار کی جب اختیار کر لے بندہ، تو پھر اس کو ہدایت نہیں ملتی۔ اللہ نے امتحان کے طور پر دنیا میں بھیجا، جو قبول کرنا چاہتا ہے اللہ اس کو ہدایت دیتے ہیں، اور جو جانتے بوجھتے رد کر دے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو محروم کر دیتے ہیں، اور پھر مہر لگا دی جاتی ہے۔ اللہ کا قانون ہے۔ کہیں قرآن بتاتا ہے سورۃ الدہر کی ابتدائی دو آیات میں، آیت نمبر 2 اور 3 میں، انا ہدینا السبیل اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے ہدایت کا راستہ واضح کر دیا، جو چاہے شکر گزار بنے، جو چاہے نا شکرہ بنے، زندگی امتحان کے لیے، اور بندہ جس طرح بڑھنا چاہے گا اسی کی توفیق دے دی جائے گی۔ قرآن نے بتایا سورہ شورا آیت نمبر 13 میں، یہدی الیہ من ینیب،
اللہ ہدایت اسے عطا فرماتا ہے جو اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے. اور فرمائے سورہ صف آیت نمبر 5 میں فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم, جب انہوں نے ٹیڑھ اختیار کی تو اللہ نے بھی ان کے دلوں کو ٹیڑھا فرما دیا. گویا یہ انسان کے پاس اختیار ہے, اگر وہ ہدایت کی طرف قدم بڑھائے گا اللہ اسی کی توفیق عطا فرما دیں گے, اور اگر وہ گمراہی کی طرف بڑھنے کی کوشش کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسی راستے کو اس کے لیے آسان فرما دیں گے. اللہ ہم سب کو سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرمائے اور ہمیں گمراہی سے محفوظ فرمائے. یہاں ایک اور بات بھی آئی کہ اللہ نے مہر تو لگا دی اور اس سے پہلے فرمایا اے نبی ان کے حق میں برابر ہے, آپ ان کو خبردار کرے یا نہ کرے یہ تو ایمان نہیں لائیں گے. مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کام نہیں چھوڑا. ایک داعی دین کو اپنا کام جاری رکھنا چاہیے, لوگ مانے یا نہ مانے یہ لوگوں کا چوائس, لوگوں کا اختیار ہے, مگر دین کی دعوت دینے والے کو اپنے فریضے کو مسلسل ادا کرتے رہنا چاہیے. ان کے متعلق فرمایا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, اور ان کے لیے بڑا عذاب ہوگا. یہ دوسرا گروہ جو قرآن کی دعوت کا انکار کرنے والا تھا اس کا بیان آیا. ناظرین کرام, اس کے بعد سورۃ البقرہ کے دوسرے رکوع کا آغاز ہوتا ہے. اس رکوع میں 13 آیات ہیں جن میں تیسرے گروہ کے حوالے سے تفصیل آئے گی. یہ تیسرا گروہ, اس کو منافقین کا گروہ کہا جاتا ہے, مگر ابھی اس مقام پر ان کا نام نہیں لیا گیا بلکہ کچھ صفات و کردار بیان کر دیا گیا تاکہ جو لوگ سنبھلنا چاہے وہ سنبھل جائیں. یہ منافقین کا گروہ دور نبوی میں بھی تھا صلی اللہ علیہ وسلم, کہ جنہوں نے اسلام کو قبول تو کر لیا مگر اس کو دل سے نہ مانا اور اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی کوشش نہیں کی. گویا یہ تین گروہ ہو گئے, ایک مسلمانوں کا, متقین کا, جو قبول کرنے کے بعد ڈٹ گئے, جان دینے کو بھی تیار ہو گئے, مال بھی کھپا دیا مگر ایمان چھوڑنے کو تیار نہیں. دوسرا کافرین کا, جو کہ ڈٹ گئے کفر پر اور جان دینے کو تیار, جیسے کہ ابو جہل قتل ہوا غزوہ بدر میں, مگر قبول کرنے کو تیار نہیں. تیسرا درمیان کا گروہ ہوتا ہے, یہ منافقین کا ہے. یہ ہر ایک سے بنا کر رکھتا ہے تاکہ جب جس کا پلڑا بھاری ہو وہ اس کا ساتھ دے اور اپنے فوائد کو, اپنے مفادات کو سمیٹنے کی کوشش کرے. غور کیجئے گا اور نوٹ کیجئے گا, قرآن ایک انقلابی دعوت لے کر آتا ہے اور انقلابی جد و جہد میں جانیں بھی دینی پڑتی ہیں اور جانیں دینے والوں کی مخالفت کرنے والے بھی جانیں دیتے ہیں. یہ دو ہی رویے ہوتے ہیں, مگر ایک تیسرا گروہ بھی انقلابی جد و جہد میں سامنے آتا ہے جو ہر ایک سے اپنی بنا کر رکھتا ہے تاکہ اپنے مفادات کو وہ محفوظ کر سکے. قرآن کی بنیاد پر جب بھی کسی معاشرے میں کوئی انقلابی تحریک برپا ہوگی یہی تین گروہ ہمارے سامنے آئیں گے, اور یہ منافقین والا گروہ بھی سامنے آئے گا. تاہم اس وقت ایس سچ انقلابی تحریک تو دکھائی کم دیتی ہے, تو میں اور آپ اپنا تو جائزہ لیں, کیا ہم متقین میں شامل ہیں یا ہم اللہ نہ کرے منافقین میں شامل تو نہیں, اللہ اس سے محفوظ رکھے. میں نے عرض کیا کہ یا منافقین کا لفظ استعمال نہیں ہوا, وہ آئے گا سورہ نساء میں اور دیگر مقامات پر سورہ توبہ میں بھی ان شاء اللہ تعالیٰ, مگر مدنی دور کے آغاز میں سورۃ البقرہ کا نزول ہوا ہے تو اللہ نے چوکنا کر دیا کچھ صفات بیان فرما کر کہ دیکھو یہ ان لوگوں میں ہوں گی جن کو اللہ تعالیٰ نے آگے منافقین کہا اور ان کے اس نفاق کو اس مقام پر مرض یعنی بیماری سے تعبیر کی. آئیے اب تیسرے گروہ کا مطالعہ کریں دوسرے رکوع کے آغاز سے. فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُول, اور لوگوں میں سے وہ بھی ہیں جو کہتے ہیں آمنا باللہ وبالیوم الآخر, کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر, وما ہم بمؤمنین, اور وہ ایمان والے نہیں ہیں. غور کیجئے, یہ کہہ رہے ہم اللہ کو مانتے ہیں, یہ کہہ رہے ہم آخرت کو مانتے ہیں, اور اللہ فرماتے ہیں ایمان والے نہیں. کون سا ایمان مسنگ ہے؟ رسول اللہ کی رسالت کو ماننے والا ایمان صلی اللہ علیہ وسلم. منافقین بھی جو تھے جن کا ذکر اگلی صورتوں میں آئے گا انشاءاللہ, وہ جھوٹے منہ اللہ کے رسول کو ماننے کا دعویٰ کرتے تھے, ان کا عمل ثبوت پیش نہیں کیا کرتا تھا, غلط دعوے تھے ان کے اور کردار کی گواہی نہیں تھی, تو یہ جھوٹا دعویٰ تھا. یہاں بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو اللہ کے ماننے والے بھی ہو تم, آخرت کے ماننے والے بھی ہو, مگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے, واقعتاً ان کو نہیں مانتے, ان پر ایمان نہیں لاتے, تمہارا ایمان ہی نہیں ہے. آج مسلمان وہی مسلمان کہلائے گا جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لائے اور انہیں اللہ کا آخری رسول مانے. یہ ہے قانونی حوالے سے بنیادی مسئلہ کہ اب مسلمان وہی ہے, اب نجات اس کے لیے ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری رسول مانے اور ان کے تقاضوں پر عمل درآمد کرنے کی کوشش کرے. فرمایا کہ وما ہم بمؤمنین, یہ ایمان والے نہیں ہیں. یخادعون اللہ والذین آمنوا, یہ دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں اللہ کو اور ایمان والوں کو. وما یخدعون الا انفسهم, مگر یہ دھوکہ اپنے ہی آپ کو دیتے ہیں. وما یشعرون, اور یہ سمجھتے نہیں ہیں بات کو. مسلمانوں کے پاس جاتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے, کافروں کے پاس جاتے ہیں کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں, بھی ذکر آگے چل کر آئے گا انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ اپنے تئیں اپنے طور پر تو سمجھ ہم دھوکہ دے رہے ہیں,
نہیں یہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ انسان دنیا کی ظاہری چمک دمک کا شکار ہو کر، دنیا پرستی کا شکار ہو کر جب دین کا سودا کر لے، ایمان کے تقاضوں کو فراموش کرے، تو یہ سب سے بڑا دھوکہ ہے کہ وہ ظاہری چمک دمک والی دنیا میں ڈوب گیا، دنیا بنانے کے چکر میں ہمیشہ کی زندگی آخرت کو اسے برباد کر لیا۔ اس سے بڑا کوئی دھوکہ نہیں ہو سکتا۔ فرمایا وَمَا يَشْعُرُونَ، اور انہیں شعور نہیں ہے۔ فی قلوبہم مرضٌ، فرمایا کہ ان کے دلوں میں ایک مرض، ایک بیماری ہے۔ فزادہم اللہ مرضا، بس اللہ نے بڑھا دیا ان کو مرض کے اعتبار سے۔ وہ مرض کیا ہے؟ اس کو ہم دیگر مدنی صورتوں میں پڑھیں گے نفاق کے لفظ سے تعبیر کرتے ہوئے، مگر ابھی ابتدائی معاملہ ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو مرض سے تعبیر کر رہے ہیں تاکہ جو سمجھنا چاہے، بچنا چاہے وہ بچ جائے۔ فرمایا کہ ان کے دلوں میں ایک بیماری ہے، بس اللہ تعالیٰ نے ان کی بیماری میں اضافہ فرما دیا۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، اس لیے کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ دعویٰ کرتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کا مگر دل سے ایمان نہیں لاتے، دعویٰ کرتے اسلام کو ماننے کا مگر اسلام کے تقاضوں پر عمل نہیں کرتے، دعویٰ کرتے ہیں ایمان کا مگر جب دین کے راہ میں نکلنے کی بات آئے، دین کے لیے محنت کی بات آئے تو فرار اختیار کرتے ہیں۔ فرمایا اس جھوٹ کی وجہ سے ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ زمین میں فساد نہ مچاؤ، قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ جب کہا جاتا ہے حق قبول کرو، حق کے تقاضوں پر عمل کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دو، یہ بھاگ جاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے فساد نہ مچاؤ، حق کی راہ میں رکاوٹ نہ ڈالو، یہ کہتا ہے اصلاح کرنے والے ہیں۔ آج کے دور میں بھی ایسا ہی ہے، جو لوگ قرآن سے، سنت سے، دین سے دور ہیں، جب ان کو سمجھایا جاتا ہے وہ کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں، ہم سے بڑھ کر علم رکھنے والا کون ہوگا، ہم سے بڑھ کر کوالیفائیڈ کون ہوگا۔ یہ ہمارے معاشرے میں بھی باتیں دکھائی تو دیتی ہیں۔ اللہ فرماتے آگاہ ہو جاؤ، انہم المفسدون، یہی لوگ فساد کرنے والے ہیں۔ ولکن لا یشعرون، مگر وہ سمجھتے نہیں ہیں۔ کیا مطلب؟ دنیا داری میں پڑھ کر، دنیا کا سودا کر کے آخرت کو برباد کر رہے ہیں، یہ خود مفسد ہیں، یہ اصلاح کرنے والوں کے اندر رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں، حق کے راہ میں رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں، اس سے بڑا کوئی فساد نہیں۔ رسول اللہ کی دعوت صلی اللہ علیہ وسلم اصلاح کے لیے ہے اور یہ اس اصلاح میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں۔ رسول اللہ کی دعوت حق کے لیے ہے، حق کو غالب کرنے کے لیے ہے، یہ باطل پرستوں کا ساتھ دیتے ہیں، تو یہی ہیں جو سب سے بڑے فسادی ہیں۔ فرمایا الا، آگاہ ہو جاؤ، انہم المفسدون، بے شک یہی لوگ فساد کرنے والے ہیں۔ ولکن لا یشعرون، مگر وہ شعور نہیں رکھتے، مگر وہ سمجھتے نہیں ہیں۔ ناظرین کرام، یہ ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 12۔ منافقین کا بیان جاری ہے، ہم بھی ذرا غور کر لیں۔ تعبیر خاص تو یہ ہوگی کہ 1400 برس پہلے کے منافقین، ان کا طرز عمل کیا تھا۔ تعبیر عام میں، یعنی آج کے تناظر میں دیکھنا ہوگا، ہمارے سامنے اللہ کے رسول کی دعوت موجود ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے سامنے دین حق، دین اسلام موجود ہے، کہیں ہم فرار تو اختیار نہیں کرتے، کہیں ہم مال کی محبت میں ڈوب کر، دنیا کی محبت میں ڈوب کر دین کو فراموش تو نہیں کر دیتے۔ اگر آج ہمارے سامنے کوئی انقلابی جد و جہد موجود ہو، کوئی انقلابی تحریک موجود ہو، تو کیا ہم مال اور جان کو ترجیح دیں گے یا اللہ رب العالمین کے دین کے لیے ہونے والی جد و جہد میں شریک ہو کر حق کا ساتھ دیں گے؟ تو اللہ تعالی ہمیں متقین میں شامل فرمائے۔ کون؟ غیب پر ایمان رکھنے والے، نماز قائم کرنے والے، خرچ کرنے والے، ہر دور میں جو وحی آئی اس پر ایمان رکھنے والے اور آخرت پر یقین رکھنے والے۔ اللہ کافروں میں ہونے سے بھی ہمیں بچائے، اور اللہ وہ جو درمیان میں چلنے والا گروہ ہوتا ہے، جو مفاد پرست ہوتا ہے، منافقین کا گروہ، اللہ تعالی ہمیں اس سے بھی محفوظ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اقرأ وخيّا ورتل القرآن، اصبح بصوتك اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا الإيمان.